मैं मोसेस इब्राहिम खलील खुशामदीद कहता हूँ। अब मैं प्रोफेसर से इस्तेदार करूंगा कि वो अपने मुताबिक का आवाज सुन। हमेशा मेरे साथ रही और अगर बाहर में न रही तो बाहर से बाहर रही, और मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने फिर मुझे याद फरमाया। और इंशाअल्लाह ताला अज़ीज ये सिलसिला मुलाकात दराज होगा और हमारा बहुत सारे ऐसे डिस्कोर्सेस के लिए एक दूसरे को जॉइन कर रहे हैं। आज का मौजू मेरे लिए कंसेंसस के लफ्ज़ इस पूरे मौजू में तैयार हुआ है। इसको जनरली मेरा ख्याल ये है कि तमाम साहिबान लुगात शायद अजमा के मायने में ले रहे हैं। अजमा इस्लाम में, तारीख इस्लाम में एक आखिरी इंस्टीट्यूशन है, और जब मिल्लत इस्लामिया किसी लोकल सिचुएशन में या किसी मकामी सूरत हाल में या किसी मुल्की सूरत में किसी बड़े क्राइसिस से रोशनास हो और कोई बड़ा ऐसा सवाल उभरे जिसको उलमाए मजहब, उलमाए अदब, उलमाए फिक्र ख्याल हल न कर सकें, तो फिर उसे उम्मत मुसलमान की तरफ रजू के लिए पेश किया जाता है। मगर साथी हजरात कितनी अजीब है कि दानिशवरों से मशवरा लेकर अमली लोगों को पेश किया जाता है। क्या यह हैरत की बात नहीं कि आप मौजूद हों, उलमाए वक्त मौजूद हों और उलमाए एडमिनिस्ट्रेशन मौजूद, और किसी मसले उम्मत के लिए बजाय स्पेशलिस्टों के, बजाय आला तरीन जहानतों के वो मसला आम मुसलमानों को पेश कर दिया। ये एक नोटिसेबल बात है जो मैं आपकी तवज्जो में लाना चाहता हूँ। ये अजमा का वो पहलू है जो पहले इससे गौर नहीं हुआ। क्या क्या वजह है कि अजमा से पहले बड़े अहकाम होते हैं और तमाम दुनिया में कोई भी सिलसिला निजाम इख्तलाफ और सियासत ऐसा नहीं है, और अगर डेमोक्रेसी की बहुत ज्यादा तारीफ भी की जाए तो किसी भी टेक्निकल इख्तलाफी मसले पर डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को कॉल नहीं किया जाता, और अगर बहुत कॉल कर लिया जाए तो असेंबलीज में कॉल किया जाता है या अनदर स्टेप है जिसमें आप जिसको आप रेफरेंडम कहते हैं। मगर अजमा में कोई इन तीनों चीजों में से कोई चीज शरीक नहीं होती, बल्कि अजमा एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है कि जब मिल्लत इस्लामिया में कोई बड़ा अल्ले मजहब में पेश आए,
جب مذہب کی انڈرسٹینڈنگ مشکوک ہو جائے یا کوئی مذہبی مسئلہ اس نہج پہ پہنچ جائے کہ اس کے بارے میں فیصلہ کرنا ہو, تو اللہ اور اس کے رسول کی رائے یہ ہے کہ وہ مسئلہ جو ہے اب بھی مسلمانوں کو پیش کیا جائے اور اس پہ رائے لی جائے. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ علم جو ہے ایک بکتر و اعلیٰ سطح سے ایک کمتر اور جبلی سطح کو منتقل کر دنیا میں جو دوسرے نظام ہے اس میں ہم ایک عجیب و غریب بات دیکھتے ہیں کہ جب بھی اخلاقیات کوئی مسئلہ عمومی لوگوں کو پیش کیا گیا تو عمومی لوگوں نے اس مسئلے کو اس اخلاقیات کو ریجیکٹ کر. یہ اصول کہ عمومی لوگ مارنسٹ نہیں ہوتے, وہ جبلت کے زیادہ قریب ہوتے. تین مرتبہ ہاؤس آف لارڈز نے ریجیکٹ کیا جب ہوموسیکشوالٹی کا بل, تو تینوں مرتبہ ہاؤس آف کامنز نے اسے دوبارہ پریزنٹ کر دیا اور فائنلی ہاؤس آف لارڈز کو ایگری کرنا پڑا. اگر پوچھا جائے کہ اتنے بڑے اخلاقی مسئلے پر ہاؤس آف کامنز یا کامن ریپرزینٹیٹیوز کی یہ رائے کیسی تھی کہ انہوں نے ایک بہت بڑے اخلاقی مسئلے سے کیوں نگاہ حاصل کر لی, تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ ڈیموکریسی میں جیسے اقبال نے کہا بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے, اور جمہوریت میں جو عام لوگ ہیں وہ کبھی بھی اعلیٰ اخلاقیات کے پابند ہونا نہیں چاہتے اور وہ ہمیشہ ان مسائل سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ جو مسائل ان پر جبرن قدرن اللہ اس کے رسول یا کسی ایسے تیرنی کے نظام سے ان پر نازل کیے جائیں, تو عوام ان کو اپنی سہولتوں کے لیے ریجیکٹ کرنا چاہتے ہیں. بائی کانٹرری ٹو دس سسٹم آف ڈیموکریسی Islam acts in a very different way. And instead of not relying on the common opinion, بہت بڑے مسائل کے انتخاب میں اسلام جو ہے وہ کامن مسلمان پر ریلائی کرتا ہے. اور ایک پریکٹیکل مثال آپ کے سامنے ہے, برصغیر کی تقسیم کے وقت ایک عجیب و غریب مسئلہ کر پیش یہ تھا انہوں نے اپنی انڈیویجل اوپینین میں بغاوت کی اپنے انسٹیٹیوشن سے, جیسے اشرف علی تھانوی نے کی, اسی طرح حضرت عیسائی نے کی. تو ان لوگوں نے بغاوت کی اپنے انسٹیٹیوشن سے اور انڈیویجل اوپینین کے تحت پاکستان کا حق بنایا. موسٹ آف دی علماء اسلام وہ نیشنلسٹ ہیں اور انہوں نے پاکستان کی بجائے ایک متحدہ ہندوستان کے حق میں اپنی رائے کو استعمال کیا, سوائے ایک بڑے چند علماء کے جس میں مولانا محمد نعیم مرادی وغیرہ تھے جنہوں نے پاکستان کے حق میں رائے حق مانگا. بڑا عجیب و غریب مسئلہ بجائے اس کے بھی ہم کسی توہین میں شریک ہوں, کسی عالم کو کم کر درجے کی ذہانت اور حاضر جانے. مگر آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ محقر اسلام علامہ اقبال تو شاید اس قسم کے عالم نہ تھے جب انہوں نے حسین احمد کی یہ بات سنی کہ ملتیں عوام سے بنتی ہیں مذہب سے نہیں, تو اس قدر فیوریس ہو اتنے غصے میں آ گئے. اکارڈنگ ٹو ہم دی انٹائر فیبرک آف اسلام واز نیگیٹڈ. ان کو ایسے لگا کہ اصول مذہب ترسیخ ہو گیا, منسوخ ہو گیا, اور انہوں نے وہ مشہور شعر لکھا کہ
مکہ آگے سے ان کا کسمن پر چلے نمبر کہ ملت از وطن اس چیتے خبر زبقہ میں محمد عربیش اور پھر ایڈوائز کیا حسین احمد کہ بابو سبا میں ایسا تیسرا کہ دی ہماروس اگر بلوم درسی بھی تمام ہونا ہے مسئلہ یہ ہے کہ ان علماء نے جنہوں نے پاکستان کے خلاف رہے یا پاکستان کے خلاف سوچا اور ایک نئی مملکت نوزائیدہ اسلام کے خلاف اپنی رائے دی تو پھر ہمیں یہ سوچنا پڑتا ہے کہ کیا ملت اسلامیہ پر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ان کے مقتدر معتبر جنرل علماء نے زمان و مکان کی اس لاؤ میں اصول مذہب سے گریز کرتے ہوئے ایسی رائے دیتے ہیں اور ایسے پہلو اپنے اندر سے پیدا کرتے ہیں اور ایسی اوپینین دیتے ہیں جو کسی قیمت پر بھی جس کو کہا جا سکتا ہے کہ وہ اسلامی نہیں ہو سکتا اور پھر یہ مسئلہ امت کو پیش کیا اور قائد اعظم امت کے سامنے حاضر ہوئے عموم مسلمانوں سے رائے پوچھی گئی اور عمومی مسلمانوں نے پاکستان کو ممکن بنا حاجی ہو جا میں دوبارہ اس مسئلے کو پھر آؤں گا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ جب علماء اور دانشور اور ترقی پسند اور بہترین دماغ غیر اسلام کے جب پاکستان کے خلاف ایک رائے رکھتے تھے ان کی اپنی ریزنس تھی اور وہ ریزنس آج بھی دیتے ہیں اور ان کے خلاف ان کا خیال یہ ہے کہ اجماع نے ناقص فیصلہ کیا ہے مگر اجماع نے اس نوزائیدہ حضرت کو ممکن بنایا and we have to see what and how تو خداوند کریم نے اور اس کے رسول نے اجماع میں جس چیز پہ بھروسہ کیا ہے وہ سینٹیمنٹ ہے it's not intellect سینٹیمنٹ یہ عجیب بات ہے کہ اجماع سے رائے لینا اور اجماع امت کو رائے پیش کرنا اور اس سے فیصلہ مانگنا یہ اللہ اور اس کے رسول نے اس سادہ ترین جذبے کو اس سادہ ترین جذبے کو پیش نظر رکھا ہے جو عمومی مسلمانوں میں عقلی نہیں بلکہ ان کی گندی کیفیات سے ایک جذبہ اللہ اور رسول کے لیے پیدا ہوتا ہے خدا اور رسول کے نزدیک جب مائنڈ کنفیوز ہو جائے جب عقل ذات بحث میں شریک ہو جائے جب دماغ پیرالائز ہو جائے اور علماء اور دانشوروں کے فیصلے مشکوک ہو جائے تو فیصلہ اسلام سادہ مسلمانوں کے دلوں پر چلا جاتا ہے یہ اجماع کی سب سے بڑی کوالٹی ہے کہ فیصلہ دانشوروں کے ہاتھ میں ہے مگر کیوں مگر دیکھیں جس کے پیچھے ایک بہت بڑی حدیث ہے سرکار صاحب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی چیز کے بارے میں تجھے شبہ ہو یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے اسے دل پر رکھو اسے دل پر رکھو اگر دل انتحار کا شکار نہیں ہوتا دل اس کی مسئولیت سے انکار نہیں کرتا دل اس کے بارے میں کسی ابہام کا شکار نہیں ہوتا تو وہ اختیار کر اور دل شبہ ہے اور دل میں کسی قسم کی کمزوری آ جائے اور دل اسے ماننے پہ راضی نہ ہو تو پھر اس کو تنگ کر یہ فیصلہ ایک عمومی مسلمان دل کا خاتم حضرات یہ دل وہ دماغ در آخر تازہ دارتوں میں سگیز کا ریزسٹنس آف اینی کائنڈ اپنے تھوٹ ان دماغ اور مارن ٹیمپر میں دل کا سوچنا ایک نون سائنٹیفک ایٹیچیوڈ سمجھا جاتا ہے اور دماغ ہی سوچتا ہے دماغ ہی خیال کرتا ہے تو پھر عمومی یہ کہا جا سکتا ہے کہ دل سے مراد کیا لیا جاتا ہے اور کیسے اسماء کے دل جو ہیں تو ایک اور حدیث قدسی اور بڑی خوبصورت اور دیکھیے اسماء فیصلے میں کہاں پہنچتا ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ لوگوں کے دل میرے ہاتھ میں
उस पर की तरह है जो खुली जमीन पर पड़ा है और जिसे हवा